طاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأنصار والمهاجرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ صدق الله مولانا العلي العظيم إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يك زبات درو شريف پڑھو اللهم صل على سيدنا حبيبنا وطبيبنا ونورنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا حبيبنا وطبيبنا وسيدنا ومرشدنا منعمنا ومأوانا وملجانا غوثنا وغياثنا ومعيننا سيدنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وأهل بيته أجمعين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجع شفاعته لكل هول من الأحوال متهمه بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله او جان جانا او شاہ شاہ جگن میں تُو جو جواب نہ ہے حسین چہرو ایلال لبڑا یہ گلن میں گلاب نہ ہے جمال تُو جو کمال تُو جو خدا دیو خوش خصال تُو جو سدین کا سائی حیات آئی گھٹیو ن تُو جو شباب آئے سدین کا سائی حیات آئی گھٹ
کیوں نہ تم جو شباب آئے مٹھا تم آئی ملی ہو آئی سخا میں سجکھا سجی ہو آئی سوال خالی چھڑیو ہجے تو یہ لکھو کہ کتاب نہ ہے ہی مجھے مرشد دل پر سائیں جو سوال آہے ایک انشاورن جو سوال آہے مٹھا چھڑیو سب ملال لائے اوہاں سا اوریوں اندر جگالیوں حبیبتوں کا حجاب لائے اندر جگالیوں حبیبتوں کا حجاب لائے جیو جا سائیں جی سبحان اللہ بلند آواز درود شریف پڑھو اللہ پڑھو پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضرات علماء کرام سادات عزام معزز سامعین کرام اللہ جا کروڑے کرم احسان جی رب محبوب مصطفیٰ جی میلاد جی مجلس میں شرکت جی سعادت عطا فرمائی ماں صد بار مبارک جا تو تحریک انصار المسلمین جے کارکنان کے کین شاہ جے نوجوانان کے جن جی محنتن کوششن رنگ لاتو جو ہیڑی نورانی محفل سجائی ویا ہے دلان دعا تھی نکرے اللہ مزید ہمت ریندو مزید توفیق ریندو مزید طاقت ریندو مزید استقامت عطا فرمائیں دو ہیڑی محفل سجائن وارن کے اللہ دین میں دنیا میں برکتوں عطا فرمائیں دو مجھے پری پیارا بلا تمہید ماں پانی گفتگو شروع کندس مدینے وارے سائیں جے سنا آئیں واکھان کندے اجے سن جمعتی آئی ہوں محبوب جی تعریف بدھن جے لا بدھن دو کی نہ کون بدھن دو ماں پنج جلسہ کرے آئے ہوں یہاں چھوں جلسو آئے مجھے مرشدن کریمن جی طبیعت مبارک ناساز آئے دعا گھرو اللہ تعالی حضور قبلہ عالم کے صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے انہن جو سایو اسان جے متھا تادیر قائم دائم فرمائے انشاءاللہ صحت سلامت ہندی تے ہڑا مجموعہ ہر سال تھیندا رہندا رب کائنات محبوب مصطفی کریم کے موکلیو مدینے وارے تاجدار کے بے مثال بنائے موکلیو با کمال بنائے موکلیو عزت وارو بنائے موکلیو عظمت وارو بنائے موکلیو رفعت وارو بنائے موکلیو رب فرمایو محبوب تو جڑو دنیا میں بیو کو آیو آنا اچی سکے تو اہڑے محبوب جی تعریف بدھندو بھجی تو کون ویندو نا دمے کین شاہ وارا بے وفا تو کون ہوتا ہے یا دمے بے وفائی کندو سبحان اللہ رب تو آنجو ذوق سلامت رکھندو ابھی تو ابتدائی عشق ہے آگے آگے دیکھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ جے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید مجھا ایک آیت مبارکہ ہے فقیر تلاوت کیا جہ میں محبوب مصطفیٰ جو صفتوں واکھان لجپال نبی جی تعریف خود اللہ پان بیان کیا ہے
اللہ فرمایا محبوب تجی تعریف مو اللہ پان کیا ہے نبی آیا رسول آیا پیغمبر آیا وقت جا قائد آیا رہبر و رہنما آیا وقت میں شان وارا آیا دنیا میں وڈن عزتن وارا آیا عظمتن وارا آیا دنیا میں بے مثل و بے مثال انسان اب آیا پر محبوب مصطفیٰ جڑو کون پیدا تھیو آئے سبحان اللہ مجھے محبوب جو ہلن نرالو مجھے محبوب جو ڈسن نرالو مدینے وارے سائیں جو گالھائن بے مثال محبوب مصطفیٰ کریم جو ہلن بے مثال محبوب مصطفیٰ جا اخلاق بے مثال محبوب جا خصائص بے مثال مصطفیٰ جا شمائل بے مثال مجھے محبوب جو چہرو بے مثال محبوب جا ہتھ بے مثال مصطفیٰ جو سینو بے مثال لج پال نبی جو جسم بے مثال محبوب جو علم بے مثال مدینے وارے جو علم بے مثال محبوب پان بے مثال محبوب جا عاشق بے مثال سبحان اللہ سبحان اللہ ہری جو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں بڑا روشنی کہو کچھ نظر تا چن مانو کتے بیٹھائیں سبھی جو سبحان اللہ اللہ فرمایو محبوب ورفعنا لک ذکرک تنجی عزت کے تنجی رفعت کے تنجے ذکر کے تنجے مان کے تنجے مرتبے کے تنجے شان کے تنجے مان کے تنجے شوکت کے تنجے شمائل کے تنجے خصائص کے او محبوب تنجے جمالات کے تنجے کمالات کے تنجے حسن کے ما اللہ پان بے مثال با کمال عزت انوارو بنایو پری جو سبحان اللہ کو نجی اللہ بن جی آیو کو صفی اللہ بن جی آیو کو خلیل اللہ بن جی آیو او محبوب کو ذبیح اللہ بن جی آیو کو کلمت اللہ بن جی آیو کو روح اللہ بن جی آیو ما اللہ تو کے حبیب اللہ بنائے موکلیو سبحان اللہ جڑے محبوب آیا اللہ جگن کے روشن کرے دیکھاریو رب کائنات کے منور کرے دیکھاریو مدینے وارے سائیں جے اچن سا دکھن جا وارن جا دکھ لہی ویا سائلن جا سوال پورا تھی ویا کرزی ہویا کرز لہی ویا ون جکے سکل ہویا کدے ساوا نتیا محبوب جا قدم پون سا سکا ون ساوا تھی ویا سبحان اللہ اللہ فرمائے محبوب تو کہ ہتے بے مثال بنائیوں تو کہ آخرت میں بے مثال بنائیوں تو کہ جنت میں اعلی مقام عطا فرمائیوں جکے محبوب تو کہ پان جڑو چون تھا تن کے کل نہ ہے تن کے خبر نہ ہے تن کے فہم نہ ہے تن کے ادراک نہ ہے تن کے سمجھ نہ ہے تن کے سوچ نہ ہے ما اللہ تو اعلان کیا عسا ان یبعثک ربک مقام محمودا تو کہ اڑو مقام نیندس جو کو تعریف کیل ہوندو جو کو سجی دنیا میں نمایاں ہوندو کائنات وارا ہیٹ ہوندا تو انیا متھے اعلی عرفا بنی سبحان اللہ کیا عاشق چا خوب چیو میں لب کے لی آوا کتھوں سونا تیرے نال دا میں لب کے لی آوا کتھوں سونا تیرے نال دا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا مکھ چند بدر شاہ شانی اے متھے چمکے لاٹ نورانی اے مکھ چند بدر شاہ شانی اے متھے چمکے لاٹ نورانی اے کالی زلف تے اکھ مستانی اے جگہ بیٹھا ہے سبحان اللہ جو کیڑو کس تو لگے سبحان اللہ چوندے
مخ چند بدر شاہ شانی متھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اک مستانی ایہو سونے میرے دی شانی میں لب کے لے آوا کتھوں سونا تیرے نال دا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا آقا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا میں لب کے لے آوا کتھوں سونا تیرے نال دا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا آخو دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا رسول اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مدینے والے سائیں جو ماں ہک سو خصلتوں ہیں خصائص بسی آئے ہوئے ہیں سو خصائص بدھندو محبوب جا سو پوری خصوصیتوں محبوب جو بیان کندس چین بجے تائیں نا فجر تائیں اللہ تعالیٰ بیان کیو او مجا محبوب تو کے ایڈی عزت وارو بنایو اتھم جو تجھے لا من نبیان کا وائدہ ورتا تا اے نبیو اے رسولو جنے مجھو محبوب اچے مجھو لج پال نبی اچے تا تمہاں نبی اب مجھے محبوب جا غلام بڑھ بو آدم علیہ السلام کا وٹھی عیسیٰ روح اللہ تائیں ہر نبی آیو ہر رسول آیو مدینے وارے سائیں جی صفت بیان کندو ویو واکھان بیان کندو ویو ابراہیم خلیل دعا پیو گھرے مولا اے مجا کریم رب محمد مصطفیٰ جکو تجھو محبوب آئے تے نبی کے مجھے خاندان ما پیدا فرما وری جو سبحان اللہ حبیبن کریمن کے قاضی ایاز تو فرمائے کان اند اہل الكتاب سابقت علم تامم بھی حبیبن کریمن کے اللہ تعالی اگن امتن جو گزرل زمانن جو بھی علم عطا فرمائے سو کتابن وارن مفسرن محققن اے سو حقیقتوں بیان کیوں ہیں ہکڑو چوے تو ہوا اول المسلمین مدینے وارو سائیں پہریوں پہریوں نبی آئے پہریوں پہریوں انسان آئے جے اللہ جی وحدانیت ایمان آندو ہوئیو جنہیں اللہ تعالیٰ بیان کیو رب کائنات فرمایو تما تما جو رب آیاں کی نن اللہ تعالیٰ روح نکھے جمع کندے فرمایو اے کائنات وارو اے دنیا وارو اے کائنات وارو بدھائیو ما تما جو رب آیاں کی نن جنہیں بلا جو نارو پوری دنیا وارن آیوں ہوئیو حبیبن فرمایو سب کھا پیریاں مو محمد مصطفیٰ چیو مجا مولا توں اصلا جو رب آئیں وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ حبیبن کریمن فرمایو حضرت سیدنا علامہ ابن کثیر تو فرمائے ہی اب محبوبن جی صفت آئے جو ہوا خاتم الانبیاء والمرسلین مدینے جو تاجدار نبین جے اختتام تے اچنوارو آ خاتم النبیین آئے سبحان اللہ علامہ قرطبی تو فرمائے ہوا اولا بالانبیاء من اممہم نبین کھیب مدینے وارو سائیں انن جی امتن کا ودھیک ویچھو ہوئیو
वधीक प्यारो हुयो अल्लामा कुर्तबी तो लिखे हुआ औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम कुराने मजीद फरमायो आ त मदीने वारो साईं मोमिन ने के उनन जी जानन का वधीक प्यारो आहे سبحان اللہ و ازواجہ امہاتہم نبی جو مائے نبی جو گھر واریوں امت محمدی آجلا انہن جو مائے روں بنایو آئے علامہ ابن کثیر تو فرمائے کونہو منتن یمتن اللہ بہا اللہ عبادہی مدینے وارو سائیں اللہ تعالی مومنن تے احسان بنائے موکلیو آئے مدینے وارو احسان بنجی آیو تھورو بنجی آیو مومنن جے متھا ایمان وارن جے متھا اللہ جے بانن جے متھا رگی مومنن جے لانا اللہ عباد ہی رب جے ہر بانے تے مدینے وارو سائیں اللہ جو تھورو بنجی آیو وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کون ہو خیرت الخلق و سید ولد آدم مدینے وارو سائیں پوری مخلوق میں سب کا بھلو انسان بن جی آیو اللہ تعالی محبوب کے آدم جے سمورے اولاد جو سردار بنایو مدینے وارو پوری دنیا جے انسان انجلا سردار بن جی آیو بری جو سبحان اللہ نبیان جو سردار مصطفی رسولن جو سردار مصطفی دنیا جو سردار مصطفی جے کین شاہ وارا ہن تن جو سردار محمد عربی جے دادو وارا ہن تن جو اگوان مصطفی جے سندھ وارا ہن تن جو رہبر مصطفی جے پاکستان جا ہن تن جو قائد مصطفی جے ہے جہان تن جو قائد مصطفی وہ ایشیا ہے یا یورپا امریکہ ہے یا افریقہ ہک جو سردار مدینے وارو سائیں بنجی آیو ہتے تا سردار مصطفیٰ ہے ہتے تا اگوان مصطفیٰ ہے پر قیامت جڑے ہارے جڑے اللہ جو قرآن تو فرمائے یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ جن یارے تے بھاؤ بھاؤ کھا جدا تھی ویندو یار یار کھا جدا تھی ویندو ساتھی ساتھی کھا جدا تھی ویندو کوکے جو مددگار نہ ہوں دو اتیب سردارن جو سردار تو جو مجھو حبیب محمد مصطفیٰ کریم ہوں دو سبحان اللہ خوب چیوا کے عاشق مجھو سنو یار ہزارن میں سردار سوہیں سردارن میں مجھو سنو یار ہزارن میں مجھو سنو یار ہزارن میں سردار سوہیں سردارن میں مجھو سنو یار ملی یوسف کے ہوئی ہکڑی زری ڈسکیاں نزلی کا تھی وئی چری او تھیو مست مجنو او چھاتے وری پھڑ پھوٹ پئی عشق بارن میں مجھو سنو یار ہزارن میں مجھو سنو یار ہزارن میں سردار سوہیں سردارن میں مجھو سنو یار سبحان اللہ حبیب کریم کے فرمائے اللہ تعالی ہوا رحمت للعالمین حسین یعقوب امام تو فرمائے مدینے وارے کی جی ایاب خصائص میں جائے محبوب جی ایاب صفت آئے جو مدینے وارو جہان انجلا رحمت للعالمین بن جی آئے ہوا
ॻोठ जे लाइ न, कंहिं शहर जे लाइ न, कंहिं ख़िते जे लाइ न, कंहिं इलाइक़े जे लाइ न, कंहिं मख़सूस तबिके जे लाइ न, कंहिं हिकिड़े इलाइक़े जे लाइ न, मदीने वारो समूरी दुनिया जे लाइ रहमत बणिजी आयो आहे. वरी जो सुभान अल्लाह. अब समझो था कि न कोन था समझो. मदीने वारो साईं पूरी दुनिया जे लाइ रहमत बणिजी आयो. दहशतगर्दी सेखारण न आयो. मदीने वारो साईं कंहिंखे मारण सेखारण न आयो. रजपाल नबी कंहिंजो रत वहाइण जे लाइ न आयो. महबूब आया त अमुन बणिजी आया. अलाह जे तरफ़ा मदीने वारो ताजदार आयो त रहमत बणिजी आयो, बरकत बणिजी आयो. जो काज़ी अयाज़ थो फरमाए जो मदीने वारो साईं मोमिनीन रहमतुन बिल हिदायत, मोमिनन जे लाइ इहा रहमत आहे जो मदीने वारे ताजदार मोमिनन खे हिदायत वारो बनायो. पर जेके मुनाफ़िक आहिनि महबूब खे पाण जहिड़ो चवनि, महबूब जे शान जो इनकार कनि, कलमो भरनि वरी बि महबूब खे न मञनि, ईमान आणनि वरी बि मदीने वारे खे न मञनि. पर काज़ी अयाज़ जो फरमाए मदीने वारो ताजदार उन्हनि जे लाइ बि रहमत बणिजी आयो आहे. بل امان والقتل حبیب کبریا منافقن جے لا امن بنیو جو انن کے قتل نہ کیو ویندو. اگر چے محبوب جا مخالف ہیں, اگر چے محبوب جا دشمن ہیں, اگر چے مدینے والے تاجدار جے شان میں کھٹ وٹھا گلائیں, اللہ دے حبیب فرمایو مونجا دشمن ہیں. اللہ قیامت میں پانے بدلو دیندو. تواں کے کا ضرورت نہ ہے جو انن جو رت وہایو, انن کے ماریو, انن جو قتل کیو. ماں مصطفیٰ کریم منافقن جے لا بہ امن بنجی آیو آیا. رحمت للکافرین بے تاخیر العذاب, مدینے وارے کے اللہ تعالی کافرن جے لا بہ رحمت بنایو. ہندو ہوجے یا سکھ ہوجے, جین ہوجے یا بدھ ہوجے, عیسائی ہوجے یا کرسچن یا یہودی ہوجے, کہڑے بھی مذہب وارو آ, کہڑے بھی مذہب سا تعلق تو رکھے, مدینے وارے سائیں فرمایو ماں ہر ہک جے لا اللہ جی رحمت بنجی آیو آیا. کیں سکھاریو دہشت گردی؟ کیں سکھاریا؟ مدینے وارے سائیں سکھاریا. اڑے اہڑن انسانن تے مصطفی کریم لعنت فرمائی آ. مدینے وارے تاجدار انن جلا وعید بیان کیا جکے مسلمانن جو یا غیر مسلم جو ناحق رت وہائن, مسلمانن کے انسانن کے قتل کن مارن, انن کے قتل کیو ونجے رت وہایو ونجے. مدینے وارے سائیں فرمایو ما انن تے لعنت فرمائی آ. حبیب کبریا ہکڑے دہاڑے بیت اللہ شریف میں بیٹھا حبیبن فرمایا او کعبہ, اے کعبہ مصطفیٰ جی تعلیم کرپور ناتھن شاہ وارو آئے دی نوا فتنہ تھا نکرن پیا داڑھی دسی ایں سائیں مجا پٹکو دسی نمازوں دسی چودا تے مانو بس ایہی سدھی راہ تے آہن بھلی مانن کے مارن پیا سدھی راہ مسلمانن جو رت وہن یا سدھی راہ ہے قتل کن یا سدھی راہ ہے ہرگز نہ. حبیبن کریمن فرمایو او کعبہ اگرچہ تو اللہ جو بیت آہیں اللہ جو گھر آہیں پر کعبہ مکے اللہ جی ذات جو قسم آ تو کعبے کا ودھیک اللہ کے مومن بانے جی جان ودھیک پیاری آہے. سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو. سبحان اللہ. کعبے کے مصطفی کریم فرمایو جے کعبے کے تو طواف کندو ہی, جے کعبے دے تو منہ کرے نماز پڑھندو ہی, جے کعبے کے تو سجدہ کندو ہی, جے کے جے کعبے کے جہت بنائے سمت بنائے تو سجدہ دیندو ہی. مدینے وارو تو فرمائے مومن جی جان اللہ کے ان کعبے کا ودھیک پیاری ہے. جی مجھے سائیں جی کیرت وہن سکھاریو
اج ان بھرے مجموعے میں ما ایک اہل سنت و جماعت جے رکن ہون جی حیثیت سا تواں سبنی کے بدھایا جو جے کے دہشت گردی تھا کن جے کے مسلمانن جو یا انسانن جو رد تھا وہائن اوے ایمان کا باہر ہیں اسا مومنن جو سنن جو انن سا کو تعلق کونے کو ہت متے کھنی جو اعلان کیو قبول یا گل اساں کے انن جو اساں سا انن جو کوئی تعلق کو نہیں کو وہ داعش جی صورت ہو جے یا طالبان جی صورت ہو جے القاعدہ یا زلالت جی صورت ہو جے انن ما سنی بیزار ہیں کلب بیزار ہیں اج بھی بیزار ہیں انشاءاللہ اہل سنت و جماعت اسلام جبارا ہیں اے مومن مسلمان امن پرست ہیں اے اسلام امن ہی سلامتی جو دین بن جی آئے وری جو سبحان اللہ اسلام جو نالو ہی سلامتی آئے چاہے نالو سلامتی آئے اسلام منا سلامتی وارو مذہب سلامتی وارو دین بابا سمجھنے جی گالا نا اسلام سکھاریو ہی دین آئے سلامتی آئے امن آئے تو ہرو برو اسلام کے جو اسلام دہشتگردی جو مذہب اسلام دہشتگردی آرو مذہب اسلام دہشتگردی جو سکھارے جدیں اسلام میں یا شے شامل ہی کونے کا تب وہ تمام انہیں کے دہشتگردی چھا جلا دا چھو آئے کہ نہ غلط ہو جمع پڑھو صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ مدینے والے سائیں فرمایو انی لم ابعث لعانا وانما بعثت رحمتا مدینے وارو تو فرمائے مکھے اللہ تعالی بدعا دیندڑ بنائے نہ موکلیو آ پارا تو دیندڑ بنائے نہ موکلیو آ بعثت رحمتا مکھے اللہ تعالی رحمت بنائے مبعوث کیو آہے سبحان اللہ اگی امتوں ہوئی اگیا نبی ہویا قرآن مجید پڑھو تب بین نبیین بین امتوں نے کین دعاؤں کہوں پانچی امت جیلا چھا کہو اے مصطفیٰ کریم کین رحمت بنیا عادتوں کے قرآن میں بدھایا حضرت نوح علیہ السلام جی کو ماہے اللہ فرمایو فقذبو فانجینا ہو واللزین معہو فی الفلک واغرقن اللزین قذبو بے آیا انہم قانو قوماً عمین ابھی بن کریمن کے اللہ فرمایو تا موسیٰ انو علیہ السلام جی قوم انکار کیو اللہ تو فرمائے مون نجات دنی نوح کے ایون جی قوم کے باقی جے کے قوم وارا ہویا تن کے ہلاک کیو ویو برباد کیو ویو جے کے بیڑی میں سوار چا نوح سا گد بیڑی میں چڑھیا نجات وارا بن جی ویا باقی برباد تھی ان جیلا جو اندھی قوم ہوئی اللہ جا حکم نہ منندی ہوئی نوح علیہ السلام امت جیلا دعا بن گھریا وری ہود جی قوم آئی اللہ فرمایو فانجینا والذین معہ اللہ تو فرمائے اسا نجات دینی ہود کے ان سا گد جے کے ان بے رحمت منا اسا وٹا وڈی رحمت کے ذریعے وقطعنا دابر الذين كذبوا باياتنا اي جن انکار کيو اسان جي ايتن جو انن کي هلاك کيو ويو برباد کيو ويو چو توا منکر قوم ہوئی ہود جي قوم تباہ ٿي وئي حضرت صالح جي قوم الله تو فرمائے فاخذتهم الرجفة فاصبحوا في دراهم جاثمين یا صالح جی قوم ہے جے کے صبح جو ستل ہویا گھرن میں زلزلے اچے پکڑیو انہن کے زلزلے میں ہراک تھی ویا برباد تھی ویا سوائے صالح علیہ السلام جے ان جی قوم جے باقی کے ہلاک کیو ویو لوط جی قوم اللہ تو فرمائے فانجیناہ واہلہ الا امرأتہ کانت من الغابرین اللہ تعالی
حضرت لوط کے نجات دینی اللہ تو فرمائے اسان نجات دینی ان جے گھر وارن کے نجات دینی سوائے ان جی زال جے جے بے فرمانی کئی ان کے ہلاک کیو ویو ان جی قوم کے برباد کیو ویو موسی جی قوم جے لا رب فرمایو انن حکم نہ منو انن تے میہ بسایا ویا پتھرن جا میہ ان جی صورتوں تبدیل کیو ویو عیسی روح اللہ جی قوم رب فرمایو ان قوم کے ما اللہ تعالی اڑو عذاب کیو جڑو کہ قوم کے نہ دینو آ ہر نبی جو ذکر فرمایو نالو وٹھی رب فرمایو انن جی قوم کے عذاب کیو پر جڑے وارو آیو تجھے مجھے محبوب جو نمبر آیو تجھے مجھے مدینے وارے جو اللہ فرمایو وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم او مجا محبوب کیے تجھی امت کے عذاب کیا جو انت فیہم تو انہن میں رہی تو وری جو سبحان اللہ اب سمجھو تھا کہ نہ کون تھا سمجھو رب فرمایو او مجا محبوب تو کھے دسی مجا آئل عذاب ٹری تھا ونن تو جے کرے مجا آئل عذاب موکلائے تھا ونن گناہ کن زنا تجھی امت کرے ویاج تجھی امت وٹھے بے حیائی تجھی امت کرے بد کرداری تجھی امت کرے پر مجا محبوب تو جے کرے تو حبیب جے کرے تو مصطفیٰ جے کرے مجا آئل عذاب واپس وری تھا ونن سبحان اللہ آئین احسان مصطفیٰ جا کے نہ کنن کے لطیف سنے فرمائے تھورا نہ تھورا موتے مارو اڑن جا تھر میں واری جے تری تہاں بھی گھنے را پھلائیوں این پھیرا گنیا گنی جس کے ترا لطیف تجھو فلسفو چھے دو واری جا ذرہ تھر میں تھر ڈٹھو آتا ہوں جن ڈٹھو آتا ہوں کہ خبر ہماری سی آئے ہوئے ہیں سمندر جے کنارے گا دو ہلے باول پر زل لیتا ہوں یکو تھری تھرا واری جا ذرہ بھٹوں واری ہر جگہ تے موجود ہے لطیف سنو تو فرمائے جترا بھٹن میں تھر میں واری جا ذرہ ہیں ان کا ودیق مصطفی کریم جا اساں تے احسان ہے سمجھو دا کن کون دا سمجھو ابراہیم علیہ السلام حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص تو فرمائے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا گھری رب انہن ادللن کثیر من الناس فمن تبعنی فانہو منی اے مجا مولا خلیل اللہ جی دعا ہے اے مجا کریم رب مجی امت گمراہ تھی وئی جے کے گمراہ تھی ویا سے مجا ناہن جن مجی پہ بھی کیا اوہے مجاہن اوہے مجاہن انہن تے عذاب نہ کجیں باقی تجھی مرضی آ بھی سجی دنیا ہے تجھی مرضی آ عذاب کرین کرین تجھے تجھو اللہ آہیں ودہو لا شریک رب آہیں تجھی مرضی آ بھلی عذاب کر اے حضرت عیسیٰ روح اللہ ہے دعا تو گرے ان تو عذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم مجھا مولا یہ تجا بنا چاہیے او مجھا کریم رب تجا بنا ان مرضی آ تجی او مجھا مولا تجی مرضی آ ونی عذاب کر ونی معافی دین تجا بنا ان تجی ام تجا پیدا کیل ہیں تجی مرضی آ بھلی عذاب کرین بھلی معافی دین پر واہ شان مصطفی کریم جو
موسیٰ کلیم اللہ ہوئیو جنہیں قارون کے بدعا دی نہیں یہ زمین میں ہلاک پیو تھے تب جن لگوا پیرن تائیں زمین میں ویو غور کہیں تہانے موتے عذاب آئیو رڑ کہیں او موسیٰ اللہ جے واسطے معافی دے رب کا معافی وٹرا مس موسیٰ کلیم اللہ جلالی نبی جیں بھلی ہلاک تھی بھلی برباد تھی گوگن تائیں زمین میں ویو وری رڑ کہیں او موسیٰ مہربانی کر معافی وٹرائے دے موسیٰ چیز بھلی دب جیون معافی کون نیدو مائے وری التجا کہیں او موسیٰ خدا جے واسطے معافی دے حتیٰ کہ زمین میں پورو دب جیویو موسیٰ کلیم معافی ندنی آ اللہ تعالیٰ دورا پو دنس جنے او زمین میں ہلیو ویو کافر را مشرکا رب چیز او موسیٰ مجھے بانے تو کھا معافی دے ورتی مجھے بانے کے چھو معاف نہ کیوئی اے موسیٰ نہ تو پالیا نہ تو کھارایا نہ تو پیاریا تو کھے کیڑی خبر مجھا بانا مکھے کیڑا پیارا ہن او موسیٰ تو کھے کیڑی کل تو مجھا بانا بلی گدلا ہن گنہگار ہن مجھے بے فرمانی کرن وارا ہن پر او موسیٰ مکھے مجھا بانا ڈاٹھا پیارا ہن موسیٰ کلیم اللہ ہوئیو پر حضرت حبیب کبریا رعوف الرحیم نبی جنے ہجرت کرے مدینے پاک پیاونن سراکا نالے ہکڑو پہلوانا بہادر ابو جیل اچے او جے کو محبوب کے شہید کرے اچے یا جیرو پکڑے اچے سو اٹھن جو انعام دیندس اے سراکا پویا لگو آ حبیب انجے وے جو آئیو سراکا جنے قریب تو اچے زمین میں دب جن لگو آ گھوڑے سودھو زمین میں اندر ونن لگو آ سمجھیں تا عذاب نازل جو رڑکیں یا رسول اللہ او مجھا محبوب معافی جو حبیبن فرمایو سرا کا ون معافی دنی مائے سبحان اللہ وری بیہر قریب آئیو آ وری جنے باہر نکتو وری تلوار سائیں کہیں وری زمین میں دب جن لگو وری زمین میں دب جن لگو وری معافی ورتائیں مجھے محبوب فرمایو سرا کا ون معافی دنی مائے وری نکتو وری محبوب تے تلوار سدھی کہیں وری زمین میں دب جن لگو آ ترڑ کہیں او مجھا محبوب معافی جو ٹیوں بھیرو محبوب فرمایو سراکا او سراکا چھو مجھے پویا لگو آئیں مات تو کے پنجے غلامن میں ڈسی رہے ہو آیا سبحان اللہ او سراکا تجھی باہن میں کیسر جا کسرا جا کنگن ڈسی رہے ہو آیا او سراکا تو تا مجھے غلامن میں شمار تھی دے ون واپس موٹی تو مکھے کون قتل کرے سکنے مو تو کے معافی دینی معافی سبحان اللہ وری جو سبحان اللہ ارے فتح مکہ وارے دی فتح مکہ وارے دی مجھا محبوب اچن پیا جے چاہن ہا تا مکہ وارن کے ہلاک کرائے چھڑن ہا برباد کرائے چھڑن ہا سوا لکھا سا بھی محبوب سا گد ہویا او محبوب کریم کے الزام تراشی کرن وارو محبوب جے رحمت جے متھا آنگر کھنن وارو کن کھولے بدو جے محبوب چاہن ہا تا فتح مکہ وارے دی ابو جیل کے قتل کرائے چھڑن ہا ختم کرائے چھڑن ہا پانچے دشمنن کے برباد کرائے چھڑن ہا پر فتح مکہ وارے دی جنہی مل محبوب ناچی مبارک تے سوار تھی اندر شہر میں داخل پیا چن اگن دور میں فاتح ایندہ ہویا وقت جا چرنیل ایندہ ہویا دب دب ایسا ایندہ ہویا کندھ وڈائی میں تکبر میں اچھو کرے ایندہ ہویا مانن کے دشمنن جو لینو لگن دیو ہویو انن کے قتل کیو ویندو ہویو تاریخ پڑھو تاریخ جا فرق برائیو کسرا جی جنگ لگنی ہوئی کیسر جی جنگ لگنی ہوئی عربن جو جنگو لگنی ہوئی انہن جو عالم چھا ہوئی انہن جو سلوک دشمنن سا کیڑو ہوئی تن کیڑو سلوک پانچے دشمنن سا کیو ہوئی پر اے محبوب مصطفیٰ ہے کہ کو رحمت للعالمین بڑھ جی آئیو مکہ پاک میں داخل بیا تھن
محبوبن جو کندھ جھک اللہ حتا کہ محبوب کریم جو متھو مبارک اٹھ جے تھوہے کے لگے پیو ایڈو عاجزی سا نیاز سا نفرت سا مکے میں داخل تھیا دشمنن سمجھو یہ لائن لگایو بیٹھا ہویا ابو سفیان بیٹھل ہویو وڈو دشمن ہویو سبھی لائن لگایو بیٹھا ہویا حبیبن فرمایو اے مجا دشمنو بدھایو منہ میں کیڑی امید رکھو تھا سبنی ایک زبان تھی چھو او محمد مصطفی تمہیں چنگائی جی امید رکھو بیٹھا ہوں سبحان اللہ حبیبن فرمایو ونجو اج سبنی کے منہ معافی دینی ہے مطلق معافی جو اعلان کیا ہے وری جو سبحان اللہ تو کھے نا کورگی شہر ما واٹ ویندے پاسو ہنی وجے آئے کہ نہ غلط ہو جاؤں چھا کرے پاسو پاسو ہنی بندوق کڑی وے رہی ایتھے خیر پور ناتھن شاہ جی کڑے کے دوست مگی گال بدھائی کے وقت میں کبوتر تے مانو کے ماریو اے سیون شریف میں گزرل سال دی گال ہے اے جو میلو تھیو نا انہاں کا مچھے میلے تے 10 روپے تے ہوٹل دے بار وارے قتل کرے جی 10 روپے دے کرے شرم نہ ہے حیا نہ ہے ایمانداری نہ ہے کو اللہ جو ڈپ نہ ہے کو رب جو خوف نہ ہے تو اج جھیڑو تھو کر فسادن دے پیا مسلمانن کے اذیت پہنچائی پراو شلن کو پلاٹ خالی پیو جے قبضہ کرے وے رہندو بے کہ جو روپیو پیو ہو جے قرض وٹھی ویندو تو وری مرض چڑھی ویندس واپس کون نیندو ایڈا ظلم جا کم کیو ویٹھو ہی تھو غریبن جا حق کھایو ویٹھو ہی تھو بے حیائی جی بازار گرم کیو ویٹھو ہی تھو تو کہ مرنو نہ ہے تو کہ قبر میں نہ ہے ونجو چا تو کہ مرنو نہ ہے اللہ جی کورٹ میں پیش نہ ہے تھینو یاد رکھو اللہ جی دربار میں دیر آہے اندھیر کونے کا جی رب جی قہاری کورٹ میں پیش تھیندے ومن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرہ داری جے ذرے جترو چنگائی جو کم کئی ان جو اجرو ملندوی پر واری جے ذرے جترو پچھڑائی جو کم کئی ظلم جو کم کئی تو ان جی تو کے سزا دی معافی دین سکھو خیر پور ناتھن شاہ وارو معافی دین سکھو رحمت بنجن سکھو عذاب نہ بنجو مسلمانن دے متھا اذیت ناک نہ بنجو رحمتن جا ککر کھولیو میٹھا میٹھا بول بولیو چھا خیال ا تواں جو قدردان تھیو قدردان تھیو زندگی پٹ تھورن دی ہن جیا وری قبر میں ونی پوندا سی جکا حیاتی آہے سا محبت میں گزرے تو مزو ہے نا ہاں سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو پڑھو صلی اللہ علیہ یا یا حبیب اللہ بڑے آواز سے پڑھو صلی اللہ علیہ یا ہانے اجی تھکا ہے مجھے خیال میں انیا تو 45 50 منٹ تھیا ہے نے انیا ایکڑو کلاک انیا وہندس ماں اگ میں عرض کیوں تو چھٹ جلسا پنج کرے آئے ہوئے ہاں تاں تا گھر آؤں تھی اجی بیٹھا ہوں انہا سستی دا دیکھا رہے ہو سبحان اللہ او نبی انجی گال پہ کہوں عیسیٰ روح اللہ دعا گھری مولا بھلی عذاب کرتو جی مرضی یا نوح کنی نوح نجی اللہ بد دعا دینی موسیٰ کلیم بد دعا دینی ہر نبی بد دعا دینی پر مدینے وارے سائیں جو وارو آئے ہو حضرت ابن عمر بن آس تو چوے دا حبیب کبریہ فرمائے ہو تو مو ڈٹو فرف آیدے صلی اللہ علیہ وسلم مجھے محبوب حت متے کھیا روئی جوان تھا مولا امتی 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 امتی
اے مجا مولا مجھے امت بخشے دے تن کے عذاب نہ کجا حبیب کبریا رنا تے جبریل امین کے رب موکلو اتھا بلا محمد و رب کا عالم فسلہما یبکی کا او مجا محبوب چھوڑ نو آہی چھالا رنو آہی ما اللہ کے خبر را گھر جو کو گھر دے تو کے عطا کندس حبیبن کریمن عرض کیو تف عطا ہو جبریل فسالہ جبریل چے پچھا کئی محبوبن کریمن چیوس تو ون جبریل مجھے رب کے چو مجھو اللہ جانے تو جبریل آیو انہ چے پچھا کئی در خدا محبوب چھا کپی اللہ دو چوے امت جو معاملو این مدینے وارے سائن جو معاملو اللہ آسا ہوئے رب بچو جبریل ونج واپس تو وچ میں نہ پاو تو جی کا ضرورت نہ ہے مجھے اللہ کے سب خبر را مجھے رب سب جانے تو تد فورن جبریل متھے ویو رب فرمائے جبریل ونج اذهب الى محمد فقل انا سنرضيك في امتك ولا نسوك او مجھے محبوب تو جی امت جے بارے میں تو کے راضی کندا سی تو کہ مایوس نہ کندا سی تو کہ معافی جا اعلان کرائے دیندس حبیبن کریمن فرمایا پو مجی امت جو ادھ جنت میں داخل کیو ویندو پورو اد حبیبن فرمایو تیسی ما اللہ کا راضی نہ تھندو سی آیت جڑے نازل تھی دوہا سورت جی ول سوف یعطیک ربک فترضا او محبوب اترو عطا کندو سا اترو دیندو سا اتری عنایت کندو سا جو تو راضی تھی ویندے جے میں تجھی رضا ہوندی ما اللہ ان میں راضی ہوندس حبیبن کے عرض کے ہوو یا رسول اللہ تو رب کا کدے راضی تھیندو کیہ راضی دو حبیبن فرمایو مجھے امت جو جیسی ہکڑو بفرد جہنم میں ہوں دو ما راضی کو نتین دس آخری مانوب جہنم ماں کڑھائے پانسا کڑھائے جنت میں وٹی وین دس وری جو سبحان اللہ واہ مجھا محبوبت جو شان نبی ایندا رسول ایندا یوم القیامت قیامت میں اچھے عرض کنا بخاری مسلم کی روایت عرض کنا یا رسول اللہ اللہ ناراضا جے رب کے راضی کندو تے توہاں محبوب کندو حبیبن فرمایو انا خطیبہم اذا انستو جنے دنیا چپ ہوندی اللہ سا ماں گلائندس انا مبشرہم اذا یئسو جنے دنیا وارا مایوس تھی ویندا ماں تن کے خوشخبری جنت جی دیندس ان کرامتن فی یدی و مفاتیح الجنت فی یدی جنت جو چابیو مجھے ہتھ میں ہوندیو عزتوں اللہ مجھے ہتھ میں دیندو مجھے مرضیہ جے کے ونے ان کے پاسا گدائے جنت میں وٹھی ونیا سبحان اللہ امید تا آئے نا امید آئے کی نا کونے کا حبیبن فرمایو تو شفاعتی لأہل الكبائر من امتی مجھے شفاعت مجھے امت جے وٹن گناہن جیلا ہوں دی ننڈا ننڈا گناہ تا اللہ تعالی پانجی نوازش تا بخشے چھڑیندو اللہ پانجی مہربانی سا بخشے چھڑیندو باقی جے کے وڈا عذاب ہوندا جیاں شرک کرنا ہے جیاں والدین جی بے فرمانی آہے جیاں قتل کرنا ہے اللہ تعالی کے عرض کندس مولا آہن جیڑا تیڑا منجا امتی آہن رب فرمائی دو محبوب اجو کو قیامت جو دیہاڑو ماں تجھے متھا بادشاہی جو تاج تو رکھا سبحان اللہ حبیب کبریا فرمایو اللہ جے عرش جے بھر میں ماں چے پیان دس پوری دنیا ہیٹ ہوندی کو گالائیں دو نا اللہ سا ماں گالائیں دس رب فرمائیں دو ون محبوبتوں کے اختیار دنو اتھم سبحان اللہ محبوب جو پیشانی چمکندی نوری چہرو چمکندو عاشق ہے کین شاہ وارا محبوب میں امید جی نگاہ جو بیٹھا ہوندا
یقیناً کامیابی ملی ویندی سبحان اللہ مجھے پریا جی پاک پیشانی او دنیا جے تے آمستانی مجھے پریا جی پاک پیشانی دنیا جے تے آمستانی سنن جو سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلین جو دلدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکھڑن جو تھار محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اکھن جو تھار محمد صلی اللہ علیہ وسلم جے متھے تے تاج لولا کی جے متھے تے تاج لولا او عرش پری تھو رب جو ملا کی آہے برا کجو سوار محمد آہے برا کجو سوار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلین جو دلدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اکھن جو ٹھار محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے بدھائے سنن جو سردار محمد مجھے مرشد دلبر سائیں جو یار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلین جو دلدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اکھن جو تھار محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چار رات پنج رات گھر رہو مسلسل محبوب جو در نیو حبیب پرے نچو محبوب جو در نچو حیاتی اوا بھلیا جکا اڑے حبیب سا محبت کندے گزرندیا تو زندگی میں گناہ کندو رہے خطاؤں کندو رہے بے حیائی بد کرداری جا کم کندو رہے تو کہ یاد نہ رہو محبوب جی محبت جو تو کہ یاد کیرو نہ رہو لجپال نبی جی عنایت جو لجپال نبی جی محبت جو یاد کیرو نہ رہی او مجا دوست او مجا بھا زندگی برباد نہ کر حیاتی تباہ نہ کر زندگی اوہ بھلیا جکا مصطفیٰ جی دنل راہ تے عمل کندے گزرندی آئے قرآن
تو فرمائے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنا, البتہ تحقیق مجھے محبوب جی زندگی میں تواں جیلا زندگی گزارن جو سونو نمونو آئے, ان محبوب جے مطابق زندگی گزاریو دکھ غم ویجو کو نہیں دو دنیا آخرت میں کامیاب تھی ویندو. محبوب جی محبت رکھو, لج پال پالی چاہت رکھو, مدینے والے سائیں سا الفت رکھو, محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سوا بی کا واٹ نہ ہے. اج تو شراب پیندو وتی, اج تو ویاج وٹھندو وتی, اج تو نماز نہ پڑھی, اج تو نیکی جو کم نہ کری, یاد رکھو گناہ اگ میں کندو آہیں تجھے لا عذاب پہریاں ہی تیار تھی ویندو آ. اللہ جے عذاب کھان ڈجو رب جو خوف رکھو, اللہ کے اوہ بانو وندو آ جکو مدینے وارے جی سنت تے عمل کندو آہے. سبحان اللہ, سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو. حبیبن فرمایا جکو ویاج وٹھندو آ, ہرے دھیان دیو مرے, جکو ویاج وٹھندو آہے ویاج پو وٹھندو آ اول ان جو عذاب قبر میں تیار کے ویندو آ. ہکڑو روپیو ویاج جو کھائے ویاجیو ظالمو بے حیاو تھو خور کیو, ہکڑو روپیو ویاج جو وٹھے. حبیبن کریمن فرمایو ہوڑا بیت اللہ شریف جے اندر پانجی سجی ماو سا 70 دفعہ زنا کرے ہکڑو روپیو ویاج جو انا وڈو گناہ ہوا ہے. وانیو ویہر پیا وٹھنگو مسلمان وری سو تے سو وٹھنگو خدا جو خوف کیو کچھ قبر میں پونو ہے حرام پیٹ میں وجھے. حبیبن کریمن فرمایا روپے او ویاج جو پیٹ میں وجھے گویا کہ جہنم جو ٹانٹو پنجی باہ میں پیٹ میں بھرے رہو ہے. کچھ خدا جو خوف کیو. حبیبن کریمن فرمایا جکو شراب پیندو آ شراب پین مل شرابی شراب پین مل ایمان کا باہر نکری ویندو آ. شراب پین وارو شراب پیارن وارو شراب ٹھاہن وارو شراب وٹھن وارو شراب سپلائے کرن وارو سائیں مجھا ڈیلنگ کرن وارو حبیبن فرمایو سبھی ان گناہ میں برابر جا شریک آہن, سبنی کے ہک جترو عذاب کیو. زانی زنا کندے شرابی شراب پیندے مری ونے ان جو جنازو نماز پڑھن جائز کونے کو. اج مانو مشکری دا سمجھن دین دی گال ان کے مذاق تھا سمجھن, اے مشکری نہ ہے اے مذاق نہ ہے. پٹ قبر میں وننو ہے جکڑے منی نہ تھو اج بھلی نہ من اج بھلی کالر لوڈے ہل باہ لوڈے ہل خبر تڑے پوندی جڑے قبر میں ونی پوندی. مدینے وارے سائیں فرمایو روزانو قبر سڈین دیا پکارین دیا او فلانا پٹر فلانے جا یاد رکھ جا ما قبر نانگن بلاؤن وچھن جو گھر رائے ہائیں ما اندھیری کوٹھڑی آئے ہائیں پانسا نجات جو سامان سالے عمل کھائیوں اچ جا. ہر ایک انسان کے روزانو صبح جو شام جو قبر سڈین دیا تمہاں قبر جو یادی رو وسارے ویٹھا ہو تھا بس یہ لگا تھا تو پیا جڑو کر اساں کے مرنو ہی کونے کو آئے کہ نہ غلط جو اڑو دنیا جی محبت میں محو تھی ویا سی دنیا جی الفت میں محو تھی ویا سی جو اللہ جو یادگیر ہوئی کون رہے پنجے رب جو یادگیر ہوئی کون رہو پنجے اللہ جی یاد ہی کون رہی. ادا مجا پری پیارا ان رب جو در وٹھو جکو مہربانی کرن وارو وا جکو عنایت کرن وارو او رب بدھایو ما قارون مرے پیو تڑے اللہ موسی کلیم کے پنجے نبی کے ڈورا پورینو موسی مجو بانو ہوو جیڑو تیڑو ہوو مجو بانو ہوو پو اڑو رب مہربانی کرن وارو عنایت کرن وارو تو اڑے رب جو بے فرمان بن جی بیٹھو ہیں مجادا بے فرمانی نہ کیو بے حیائی جا کم چھڑے جو سب کتھا کم چھڑے جو کم اوہ کرنو آجے میں اللہ راضی مدینے وارو سائیں راضی. سمجھو دا کہ نہ کون دا سمجھو کم اوہ کرنو آجے میں
اللہ راضی مدینے وارو سائیں راضی تھے مجھا ادا مجھا پری پیارا او دسو نا سنگت جو اثر ہوندو ا زندگی تے جیڑی سنگت ہوندی ان جو اوڑو اثر تھیندو گنہگارن سان گد ویندو تے گناہ سکھندو زانی سان گد ویندو زنا کرن سکھندو شرابی سان گد ویندو شراب پین سکھندو بے غیرت سان گد ویندو بے غیرتی سکھندو پر اللہ وارن سان گد ویندو تے اللہ وارا وری اللہ اللہ کرن سکھاریندا ہن سمجھو دا کہ نہ کون دا سمجھو ہکڑو بزری گوجے پاڑے میں ہکڑو وانی رہندو ہوو وانی دے گھر میں ہکڑو توتو ہوو توتو توتے کے سکھاری توتا چو رام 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 کندو توتو صبح جو سویر ہوتی رام رام کرے ایکڑے دیہاڑے وہ وانیو کے سفر تے پیو ونے توتو کھنی آیا بزرگ دے گھر بزرگ ماں ونیا تو سفر تے مہربانی کرے توتو پان وٹ رکھ جا کچھ دیہاڑا پان وٹ رکھ تے ماں واپس اچا پ توتو ڈجے چا ابا راج کھائندا پیا تو جو توتو کھائندو پیو توتو جو بیہاری صبح جو سویر توتے ہوتی رام رام شروع کئی تے بزرگ فرمایا توتا رام رام نہ کر چو اللہ تام جو اللہ توتا چو اللہ توتے کا رام رام اسری وی اللہ اللہ شروع کہی سبحان اللہ سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو بزرگ کے زوریا میں سے توتے جو ایمان بدل رہا ہے ہو جو پاکستان کے سندھ دی اسمبلی کو بل پاس کیو زوریا میں سے ایمان تھا مٹائے زوریا میں سے پنھے جی بادشاہ ہے زوریا میں سے آئے کہ نہ غلط ہو چوا اڑا ناجائز بل نہ پاس کیو مسلمانن جے نرمی جو فائدہ نہ وٹھو جن جی مرضی ا جتری عمر میں ہوجے ننڈو ہوجے یا وڈو ہوجے مدینے وارے سائیں جو در وٹھے دروازہ کھلیا پیا گورنمنٹ وارن کے ماں گزارش تو کیا کہ مہربانی کرے اڑا کتھا قانون پاس نہ کیو قانون اوہ پاس کیو پاکستان ٹھیو ا اسلام جے نالے تے پنھے جے نالے تے کون ٹھیو ا تجھے بابے جے نالے تے کون ٹھیو ا زرداری جے نالے تے کون ٹھیو ا پاکستان ٹھیو ا مسلمانن جے نالے تے اسلام جے نالے تے پانچو کارو مو کرنو آ تو بین ملکن میں ونیو تواں کے سپورٹ کندا ہوئے یہودین وٹ ونی ونیو عیسائین وٹ ونی ویو پاکستان ٹھیو ا اسلام جے نالے تے اسلام میں چھیڑ چھاڑ نہ کیو جیکا آنگور اسلام تے کھجندی انشاءاللہ آنگور کے اسا باں کا کٹے چھڑیندا سی اللہ مجھے محبوب مصطفی دے شان میں ہر گال اسا برداشت کندا سی مصطفی جی توہین اسا کون برداشت کندا سی اسلام میں تواں جی گڑبڑ کون منظور کندا سی بدو اسلامی نظریات کے نہ چھڑیو اے نظریاتی ملک ہے اے نظریے دے تحت ملک ٹھیو آ یہ پانے جانے کون ٹھئی پیو ا اے ملک قربانیوں سان ٹھیو ا اے پاکستان ایک نظریے دے تحت پیش کیو ویو ا اے پاکستان ایک نظریے دے تحت پیدا تھیو ا اگرچہ ان جا ہلائن وارا برا نکتا جن نظریے کے پھیرے چھڈیو ا نظریے تے ہلن ہا تے یہ بد امنیوں نچھن ہا دہشت گردیوں نچھن ہا بے حیاں پاکستان میں نچھن ہا نظریو ہی غلط تھی ویو نظریو ہی خط بدل جی ویو تے وہ قوم میں اذیتوں اچی ویو آئے کہ نہ غلط ہو چواں ماں گزارش تو کیا حکومت کے مہربانی کرے اسلامی معاملات میں چھیڑ چھاڑ نہ کیو اعتراض کندا وری سے مولوین تے عالمن تے او مولوی ہی کنا مولوی ہوں کنا مولوین تا جو ٹھیکو کھیو اسمبلی میں تا بیٹھا مولوی بیٹھا ہے عالم میں بیٹھا ہے بابا ایکڑو تو چوی مکھے سائیں دنیا چنڈ تے ونی پوتی مولوی نے مدرسے میں بیٹھا ہیں کیا واڑے واں تجھی سوچ صد کو انیا بابا ہی چے جے بابا دنیا ونی چنڈ تے پوتی حجام انیا حجام کو کم پیو تو کر دنیا ونی چنڈ تے پوتی ڈاکٹر انیا علاج پیو تو کر ارے انھا ڈاکٹر جو کم علاج کرنا بیو کیڑو کم انہ جو کم اچ چنڈ تے ونن ہر کے جو پنجو شوبو آئے عالمن جو شوبو دین سکھارن آئے چنڈ تے ونن کونے کو تاں جو پورو پاکستان اسلام دے معاملے میں ہلے پیو انہاں کے عالم ہلائے رہا ہیں سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو گال وری بنے دی بے پاسے ودھ دی سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
توتے جی تے گال کہیں مو توتو تو چوے رام رام تو بزرگ فرمایا توتا اللہ اللہ کر اللہ اللہ کر توتے اللہ اللہ شروع کہیں توتے جو اللہ اللہ شروع کہیں وانے واپس موٹی آیو توتو بزرگ واپس لینو سے بات توتو کھن پانجو صبح جو سویر وانی سمجھو شاید رام رام کندو تو توتے کہی اللہ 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 رب جو ذکر شروع کہی توتے چیز توتے کے وانی جو توتا توکے تو مو اللہ اللہ سکھاری ہوئی تو رام رام سکھاری تو اللہ اللہ کتا سکھاری ہوئی سکھی آئے ہوئی تھی ہاو برابر سچو آہیں پر کچھ دیہاڑا ماں اللہ وارے وٹ ویو آیا جے مکے اللہ اللہ سکھارے چڑی جا اللہ سمجھو دا ولی انجی صحبت میں اچو اللہ وارا میریوں دلیوں دھوندا ہن اللہ وارا جیں دھوبی کپڑا دھوندو آ ڈاکٹر بیماری لاہیندو آہے اللہ وارا وری دلیوں تے متھا گناہن جی کس لگی ویندی آ سا کس دھوندا ہن سمجھو دا بزرگن فرمایا تو جے تو چاہیندو تو کپڑا تنجا صاف ہو جن تے دھوبی سا یاری نہ ٹوڑ جا پر جے چاہی دو تجھے دل صاف ہو جے تو ولین کا سنگت نہ ٹوڑ جا اللہ وارا تجھے دل کے دھون وارا ہے اج تو کہ نیکی نصیب نہ ہے چنگائی نصیب نہ ہے بھلائی نصیب نہ ہے آ مجھے مرشد دل پر سائیں جی دربار مجھے پیر جی درگاہ تے اچ اوے مانو جے کہ کل تائیں عید نماز نہ پڑھندا ہویا ولی کامل وٹ آیا اج تہجد گزار بن جی ویا ہن کل تائیں جے کے پھرن کرن وارا دھاڑن ہین وارا ہویا ظلم کرن وارا ہویا مجھے پیر جی سنگت میں آیا اج تہجد گزار مانن کے نمازن پڑھائن وارا بن جی مجھا ادا مجھا پری پیارا زندگی برباد نہ کیو اللہ وارن جی سنگت اختیار کیو رب راضی تھے رب جو حبیب راضی تھے اڑے تن ناتن جی فرمائش کی تھن ہکڑو ہکڑو بند ٹنی ناتن ماں پڑھندو سے یا سیا با حضور کے بلا ماشاءاللہ رب خوش کندو جنہیں مجلس سجائی آئے محنت کئی آئے ہر ایک جے متھا اللہ پنجو کروڑے رحمتوں وسائیں دو جس لہنا تحریک انصار المسلمین جا نوجوانان ما تمہاں خیرپور ناتھن شاہ جے نوجوانن کے ودن کے ننڈن کے دعوت جا تو مجھے پیر جی نہ تنظیم میں شامل تھو اکڑا ہے نے پی پی جا جالا اکڑا ہے نے لیگی جالا اکڑا ہے نے بلے وارا جالا اساں ہوں مدینے وارے سائیں جا جالا سمجھو تاکہ کوندا سمجھو مصطفیٰ کریم جا جالا تھیندو جکو وڑے او نی کیو دنیا وارن سا اساں سا ایندو تو مدینے وارے سائیں جو در تھو دا یہ اساں جی تنظیم آئے غریبانی یا سکھاریندی مصطفیٰ جو در وٹھن تماں سبنی کے ان میں شرکت جی دعوت ہوجے ایندو انشاءاللہ مجھے پیر جی نظر کرم آئے بیڑا پار تھی ویندا سبحان اللہ ولی صاحب اچیاں نشان سرکار دیا سونے من موڑے من ٹھار دیا سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیا شانا بلے بلے میرے آقا دیا شانا بلے بلے اچیاں نشان سرکار دیا سنے من مونے من ٹھار دیا سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیا شانا بلے بلے آخو نبی دیا شانا صدقے پلدائے ہر پاسے پنج تن دال گھر چل دائے لگیاں نے موجا سن سار دیا لگیاں نے موجا سن سار
سونے من مونے من ٹھار دیا سارے نبی نے میرے نبی تھلے تھلے میرے نبی دیا شانا بلے بلے آخو نبی دیا شانا تھلے بلے سبحان اللہ نات سرکار کی پڑھتا ہوں میں نات سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رونق ہوگی ایک تیرا نام وسیلا ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی کام سے راحت ہوگی اللهم صل علی سیدنا حبیبنا محمد و علی وصحبہ اجمعین یا اللہ سان جا گناہ معاف فرما خطاؤں در گزر فرما اوے کم کرا جن میں تو راضی تو جو حبیب راضی تھے قرض وارن جا قرض لا بیمارن کے شفا عطا فرما سائلن جا سوال پورا فرما مشکل زدن جو مشکلات آسان فرما مجھا مولا تو اسان جو تھی اسان کے پنجو بنا وصلی اللہم تعالی علی خیر خلقی